نام کا بھی اعلان کیا جاتا ہے. ہم نے اپنے شیخ کامل کی اجازت سے بیٹے کا نام محمد فضل مصطفیٰ رکھا ہے, چونکہ یہ ہمارا ایمان ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فضل, حضور کے شہزادوں کا یہ صدقہ اور سجدہ کائنات کے شہزادوں کے جوڑوں کا یہ تصدق اور توسل ہے. جیسا کہ حضرت شاہ صاحب بھی ماشاءاللہ پی سب تشریف لائیں, ماشاءاللہ ہمارے مہمان قاسم شریف کے سجادہ نشین حضرت پیر صاحب قبلہ تشریف فرما ہوئے. میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ یہ یقیناً سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا فضل ہے, اور آپ دعا کریں کہ اللہ کریم اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فضل اور اللہ اپنی رحمتوں کو ہمیشہ شامل حال رکھے, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں حضور کے دین کے لیے قبول فرمائے.